مجھ کو ثنا خان مصطفیٰ کہتے ہیں لوگ مجھ کو ثنا خان مصطفیٰ تے میرے عیباں ول نہ جاویں عبدا والی تے آزم میرے عیب چھپا سے آزم میرے عیب چھپا سی جڑا دیس رب دا والی کیونکہ کہتے ہیں لوگ مجھ کو ثنا خان مصطفیٰ جبریل سے بھی ہے مجھے نسبت قریب کی جبریل سے بھی ہے مجھے نسبت قریب کی وہ بھی ہے اور میں بھی ہوں دربان مصطفیٰ دربان مصطفیٰ یا رب مجھے بھی دیدائے حسان کر عطا یا رب مجھے حسان کرتا حاصل ہو اس گدا کو بھی عرفان مصطفیٰ حاصل ہو اس گدا کو بھی عرفان مصطفیٰ حاصل ہو اس گدا کو بھی عرفان مصطفیٰ اور آزم کبھی تو مجھ کو بھی بلوائیں گے حضور آزم کبھی تو مجھ کو بھی بلوائیں گے حضور ایک دن بنوں گا میں بھی تو مہمان
شان مصطفیٰ، ایک دن بنوں گا میں بھی تو دربان مصطفیٰ، کہتے ہیں یہ محترم حفیظ طائب صاحب نے کہا ہے کہ دو چار شعر میں اپنے نعت کے پیش کرتا ہوں، کیونکہ نعت خوانی کے فیض کے ساتھ حضور نے نعت گوئی کا کرم بھی کیا ہے. کرم کی بھیک ملے علم کا خزانہ ملے، کرم کی بھیک ملے علم کا خزانہ ملے، کرم کی بھیک ملے علم کا خزانہ ملے، جو مانگ لے تو محمد کے در سے کیا نہ ملے، جو مانگ لے تو محمد کے در سے کیا نہ ملے، اور خدا ملے کو تو مگر مل جائے، خدا ملے نہ ملے مجھ کو تو مگر مل جائے، جو تو ملے تو یہ ممکن نہیں خدا نہ ملے، خدا ملے نہ ملے مجھ کو تو مگر جو تو ملے تو یہ ممکن نہیں خدا نہ ملے، اور وہ جو تو ملے تو یہ ممکن نہیں خدا نہ ملے، جو تو ملے تو یہ ممکن نہیں خدا نہ ملے، اور وہ پوچھتے ہی رہے اور میں دیکھتا ہی رہوں، وہ پوچھتے ہی رہے ہی رہوں، خدا کرے کہ مجھے حرف مدعا نہ ملے، خدا کرے کہ مجھے حرف مدعا نہ ملے، خدا کرے کہ مجھے حرف مدعا نہ ملے، اور سخنوری نہ صحیح پر سو
سخن شناسی ہے سخنوری نہ صحیح پر سخن شناسی ہے کہ لب ملے تو تیرا اس میں مہر ماں نہ ملے کہ لب ملے تو تیرا اس میں مہر ماں نہ ملے کہ لب ملے تو تیرا اس میں مہر ماں نہ ملے جو مانگنا ہے تو جمشید ان کو مانگ ان سے جو مانگنا ہے تو جمشید ان کو مانگ ان سے کہ مانگ لے تو محمد کے در سے کیا نہ ملے جو مانگنا جمشید ان کو مانگ ان سے کہ مانگ لے تو محمد کے در سے کیا نہ ملے آئے